Entonces ya no. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے تو میں قاری محمد زمان عثمانی صاحب کا مشکور ہوں جو کہ مرکزی چیئرمین ربانی انجمن اتحاد القرا پاکستان، انہوں نے مجھ ناچیز کو آج سے آپ سے مخاطب ہونے کا موقع فراہم کیا. میں دعاگو ہوں قاری محمد زمان عثمانی اور ان کی پوری ٹیم کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے علم و برکت میں علم اور عمل میں اللہ تبارک و تعالی برکت ادا فرمائے. اللہ تعالی ان کو مزید اخلاص کے ساتھ اس سلسلے کو چلانے کی توفیق ادا فرمائے. دوسری بات، قاری زمان عثمانی صاحب جو کہ مرکزی چیئرمین ہے، انہوں نے کل بھی یہ بات عرض کی تھی اور آج بھی کہ کل جو بہت بڑا ثانی ہوا ہے حضرت مولانا شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کا، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت مولانا شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کی کامل مغفرت فرمائے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. تمام ناظرین حضرت شاہ صاحب کے لیے خصوصی دعا کریں اور ختم قرآن کا بھی اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ شاہ صاحب کی کامل مغفرت فرمائے. اب انشاءاللہ میں تلاوت کلام پاک شروع کروں گا. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ آپ اس پیج انجمن اتحاد القرآن کے اس آفیشیل پیج کو لائک اور شیئر کرتے جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh,
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون لا
والذي قال